أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ کی نعمت سے سمندر میں کشتیاں رواں دواں ہیں تاکہ وہ تم لوگوں کو اپنی باز نشانیاں دکھائے. بے شک اس میں ہر زیادہ صبر کرنے والے بہت شکر کرنے والے کے لیے نشانیاں ہیں. اور جب انہیں کوئی موج سائبانوں کی طرح ڈھانپ لیتی ہے تو وہ اخلاص سے عبادت کرتے ہوئے اللہ کو پکارتے ہیں. اور جب اللہ انہیں طوفان سے نجات دے کر خشکی کی طرف لے آتا ہے تو بعض ان میں سے معتدل رہتے ہیں اور ہماری آیتوں کا صرف وہی شخص انکار کرتا ہے جو بڑا بدعہد اور سخت ناشکر ہے. اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو اور اس دن کا خوف رکھو جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کی طرف سے فدیہ نہیں دے سکے گا اور نہ کوئی بیٹا اپنے باپ کی طرف سے کوئی فدیہ دے سکے گا. بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے. بس تم کو دنیا کی زندگی ہرگز دھوکے میں نہ ڈال دے اور نہ تمہیں شیطان کا فریب اللہ کے متعلق دھوکے میں ڈالے. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ رب العالمین کے فضل سے سورۃ لقمان کی آج آیہ کریمہ نمبر 31 سے تلاوت نصیب ہوئی ہے. تلاوت کردہ آیات میں بہت سارے اہم اہم مضامین اور عنوانات اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائے ہیں. کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام عنوانات کا فیضان نصیب فرمائے اور ہمارے کردار میں قرآن پاک کے ان آیات بینات کی روشنیاں اور اجالے داخل فرما دیں. پہلی آیت کریمہ میں رب کائنات نے ایک تو اپنی قدرت کا اظہار کیا ہے اور دوسرا انسانوں کو مزید ترقی کی دعوت دی ہے. قدرت کا اظہار تو یہ ہے کہ یہ پانیوں کے دریا اور سمندر جن کے اندر آپ ایک چھوٹا سا کنکر بھی رکھیں تو وہ تیر نہیں سکتا، فوراً پانی کی تہہ میں چلا جانا چاہتا ہے. کنکر بھی شاید میں نے زیادہ کہہ دیا، ایک سوئی کو کاٹ کر آپ آدھا کر لیجئے اور پھر اس کو مزید آدھا کر لیجئے، وہ اگر پانی کی سطح پر آپ رکھیں تو ایک لائٹ سا وزن بھی پانی اپنے اوپر برداشت نہیں کرتا ہے اور وہ فوراً سوئی کا کاٹا ہوا حصہ سمندر کی اور دریا کی تہہ میں چلا جاتا ہے. تو لیکن دیکھ لو، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو تمہاری کشتیاں اور دور حاضر میں تمہارے بڑے بڑے جہاز، تمہارے بڑے بڑے بحری بیڑے جن پر تم نے لاکھوں ٹن وزن لادا ہوتا ہے، اس کا حکم ہوتا ہے تو پانی اس کو ڈبوتا نہیں ہے. اس میں اللہ کی نشانیاں ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں. یقیناً جو کچھ بھی ہو رہا ہے کائنات میں اللہ رب العالمین کے کرم اور اس کے امر اور اس کے حکم سے ہو رہا ہے. اس لیے مولا کائنات نے یہ بات ارشاد فرمائی ہوئی ہے اور کئی مقامات پر ارشاد فرمائی ہوئی ہے. سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ بھی زمین و آسمان میں ہے اللہ تعالیٰ نے سب کو تمہارے تابع کر دیا ہے اور تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے. اے حضرت انسان، تو جب چاہے، جس چیز سے چاہے، جو فائدہ حاصل کرنا چاہے تو فائدہ حاصل کر سکتا ہے، یہ سب اللہ کے کرنے سے ہے. تو ایک تو اس بات کا اظہار رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو پانیوں میں چلنے والی کشتیاں، اس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے بہت بڑی نشانیاں ہیں. انسان سوچنے پر لگے اور انسان خیالات میں اپنے خدا کی طرف رجوع کرنا چاہے تو یقیناً اس کے لیے جستجو کے دروازے کھل جاتے ہیں. یقیناً اس کے دل میں اللہ کی ذات پر ایمان اور قوی ہو جاتا ہے. یقیناً ان تمام باتوں میں غور و فکر کرنے سے اللہ کی قدرت پر انسان کا یقین بہت زیادہ قوی ہو جاتا ہے. ایک تو مجھے اتنی بات کہنی تھی جس کا تعلق اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کے اظہارات میں سے ایک اظہار کے ساتھ تھا. اور اس کے بعد رب کائنات نے فرمایا کہ ان فی ذلک لآیات،
اس میں نشانیاں ہیں، نشانیاں ہیں ان سب میں، لیکن لکل صبار شکور، اس بندے کے لیے جو بہت صبر کرنے والا ہے اور بہت شکر کرنے والا ہے۔ یہاں رک کر کے آج میں چند منٹ آپ کے استعمال کرنا چاہوں گا اور آپ کی توجہ یہاں روکنا چاہوں گا۔ میرے پیارے دوستو، ہم انسانوں کو رب کائنات نے ایسا بنایا ہے، میں بھی ایسا ہوں، آپ بھی ایسے ہیں، ہم سب ایسے ہیں، ہمارے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک طاقت رکھی ہے، تو کہیں تو ہم اس طاقت کا ادراک اور شعور کر سکتے ہیں، اور کہیں ہم اپنی سستی اور کوتاہی کی بنیاد پر اس طاقت کو بروئے کار نہیں لاتے ہیں۔ بس آج میں آپ کے لیے یہ دستک آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کے اندر آگے بڑھنا اور پھر اور آگے بڑھنا اور پھر اور آگے بڑھنا، ترقی کی طرف چلنا اور پھر اور ترقی کی طرف چلنا اور پھر اور ترقی کی طرف چلنا، یہ مادہ، یہ طاقت، یہ قوت رب کائنات نے، یہ دسترس ہمیں عطا فرمائی ہوئی ہے، لیکن کہیں مختلف عنوانات میں سے کہیں تو ہمیں اس کا ادراک رہتا ہے اور کہیں ہم اس طاقت کو فراموش کر دیتے ہیں۔ جہاں تک عمر دنیا ہے، عمر دنیا کے اندر تو ہم اس طاقت کو خوب استعمال کرتے ہیں، اگر کوئی ہزاروں میں ہے تو یقیناً وہ لاکھوں میں جانا چاہ رہا ہے، میرے سمیت، میں بھی انسان ہوں اور آپ بھی انسان ہیں، ہم سب انسان ہیں، میں اپنے آپ کو فرشتہ اور کچھ بھی ایسا نہیں سمجھتا، میں اپنے آپ سے بات شروع کرتا ہوں، کیونکہ ہم سب قرآن حکیم کے سامنے تربیت حاصل کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ جو لاکھوں میں ہے وہ یقیناً کروڑوں میں جانا چاہتا ہے، جس کی ایک دکان ہے وہ دو لینا چاہتا ہے، جس کی چار ہیں وہ آٹھ کرنا چاہتا ہے، جس کا گھر ایک ہے چھوٹا ہے لیکن اسے بڑا کرنا چاہتا ہے، جس کا سنگل اسٹوری اسے ڈبل کرنا چاہتا ہے، جو پاکستان میں رہتا ہے وہ دنیا کی ہوس اور بھوک میں وہ کسی اور ملک کا رخ کرنا چاہتا ہے تاکہ کچھ زیادہ ترقی حاصل کر لی جائے۔ تو یہ میں نے آپ کو یہ بات آج بطور مذمت نہیں کہی، آج بطور احساس کے کہی ہے کہ یہ طاقت ہے نا ہمارے اندر، یا قدرت رب کائنات ہمارے اندر رکھی ہوئی ہے نا، یہ ملکہ، یہ جستجو، یہ امنگ، یہ آہنگ، یہ رب کائنات ہمیں دیا ہوا ہے کہ تم جہاں ہو اس سے اوپر جانا چاہتے ہو، میں نے تمہارے اندر یہ طاقت رکھی ہوئی ہے۔ تو امور دنیا میں ہم نے ہمیشہ اس طاقت کو استعمال کیا، لیکن افسوس ہوتا ہے کہ ہم نے کبھی امور شرعیہ میں، امور دینیہ میں، امور آخرت میں ہم نے کبھی اس طاقت کو استعمال نہیں کیا ہے۔ ہم جدھر ہیں تو زمانوں سے ادھر ہی ہیں، کبھی ہم نے ترقی کرنا چاہا نہیں ہے، کبھی ہم نے آگے بڑھنا چاہا نہیں ہے، اگر بڑھنا چاہا بھی ہے تو سال میں شاید ایک دو راتیں شب بارات ہو گئی، شب قدر ہو گئی، یا بس اتنا کو، پورا سال ہم اس عنوان میں یہ لگن استعمال نہیں کرتے ہیں، یہ قوت استعمال نہیں کرتے ہیں۔ اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو آپ مجھے روک سکتے ہیں، میں آپ کو کھل اجازت دیتا ہوں۔ طاقت ہمارے اندر ہے لیکن ہم اس کو استعمال نہیں کرتے ہیں، یعنی امور روحانیہ میں استعمال نہیں کرتے، امور شرعیہ میں استعمال نہیں کرتے، امور آخرت میں استعمال نہیں کرتے، امور قبر میں ہم اسے استعمال نہیں کرتے۔ حالانکہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ جہاں اللہ کی یہ شان ہے کہ کل یوم ہوا فی شان، ہر اگلے دن اس کی ایک نئی ہی شان ہوتی ہے، جہاں وہاں تمہارے محمد پاک کی بھی یہ شان ہے کہ وللآخرت خیر لک من الاولی، کہ رب کائنات نے فرما دیا ہوا ہے کہ اے محبوب مکرم، آپ کا تو ہر اگلا لحظہ پچھلے لحظے سے زیادہ ترقی میں ہوگا۔ تو ایسے ہی میرے مومن کی بھی شان ہے اور میرے امتی کی بھی یہ شان ہے۔ حضور کیا میں کہ میرا مومن گزشتہ دن، میرا امتی گزشتہ دن جہاں ہوتا ہے اگلے دن وہاں نہیں ہوتا بلکہ وہاں سے ترقی کر چکا ہوتا ہے۔ اب یہ دستک پر دستک، حدیث پر حدیث کہنے کے بعد اب یہ سبق اور یہ لیسن میں آپ کو قرآن حکیم کے ان الفاظ میں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، صبر کا حکم رب کائنات نے قرآن پاک میں کئی بار ہمیں عطا فرمایا ہوا ہے، ان اللہ مع الصابرین، واصبروا واصبروا واصبر علی ما اصابک، لفظ صبر کا حکم ہے رب کائنات نے ہمیں قرآن حکیم میں کئی بار ارشاد فرمایا ہوا ہے۔ شکر کرو، واشکروا للہ، واشکروا للہ، اللہ کا شکر ادا کرو، فاذکرونی اذکرکم، واشکروا لی ولا تکفرون، ایک نہیں بہت سارے مقامات پر رب کائنات نے ہمیں شکر کرنے کا حکم ارشاد فرمایا ہوا ہے۔ تو صبر کرنا چاہیے، شکر کرنا چاہیے، یہ بات چل رہی ہے، چل رہی ہے، چل رہی ہے، قرآن حکیم نے کئی بار کہا ہے۔ لیکن آج جو آیت میرے سامنے ہے، اس میں رب کائنات نے کہا کہ شکر کر رہے ہو تو ذرا اس شکر میں ترقی بھی تو کرو نا، صبر کر رہے ہو تو ذرا اس صبر میں ترقی بھی تو کرو نا۔ اے میرے اللہ تعالیٰ، کیا کریں ہم؟ رب کائنات نے یہاں یہ نہیں فرمایا کہ بے شک اس میں صبر کرنے والے کے لیے نشانیاں ہیں، اے کشتیوں کے چلنے میں صبر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں اور شکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں، کہا نہیں، صبار، جو بہت زیادہ صبر کرنے والا ہے اس کے لیے نشانیاں ہیں، شکور، اور جو بہت زیادہ شکر کرنے والا ہے اس کے لیے نشانیاں ہیں۔ تو میرے دوستو، آج میں نے آپ کو بس یہاں رک کر کے بتانا ہے، جیسے تقوی کے منزل ہوتے ہیں، ایک بندہ تقوی کے ادنا مرتبے پر ہے، ایک بندہ تقوی کے متوسط مرتبے پر ہے، ایک بندہ تقوی کے اعلیٰ مرتبے پر ہے، اور جب بندہ تقوی کے اعلیٰ مرتبے پر پہنچ جاتا ہے تو پھر بصرہ کا رہنے والا خواجہ حسن فرماتا ہے، دو سال سے میں نے بکری کا گوشت نہیں کھایا، حضور والا کیوں نہیں کھایا؟ وہ سنا تھا یار اس محلے میں بکری چوری ہو گئی ہے، ڈر لگا رہتا ہے کہیں وہ چوری کی بکری بازار میں بک ہی نہ رہی ہو،
تقوی کا عالم مقام ہو رہا ہے، پھر اس طرح کے احساسات بھی انسان کی وجود کے اندر بیدار ہونے لگ جاتے ہیں۔ تو آج میں آپ کو جیسے تقوی کے منازل ہیں، ایسے ہی میں کہوں گا کہ روحانیت کے منازل ہیں۔ بندہ قطب ہوتا ہے، غوث ہوتا ہے، ولی ہوتا ہے، ابدال ہوتا ہے، یا ترتیب نہیں ہے، بغیر ترتیب کے میں نے کہا یہ مختلف مراتب ہیں۔ ایسے میں کہتا ہوں نبوت کے اندر یہ نبی ہیں، یہ سید الانبیاء ہیں، یہ مقامات تو یہاں بھی ہیں، یہ صحابی ہیں، یہ افضل الصحابہ ہیں، جناب ابوبکر سب سے افضل صحابی ہیں۔ تو میں نے کہا یہ درجہ بندیاں تو ہوتی ہیں تمام امور کے اندر، دنیا کی مال و دولت کے اندر بھی، یہ ہزار پتی ہے، یہ لاکھ پتی ہے، یہ کروڑ پتی ہے، یہ ارب پتی ہے، اور یہ صرف پتی ہے، اور یہ پتہ نہیں کیا پتی ہے۔ یعنی ایسے حالات و واقعات ہیں کہ یہ ترقی کا عنوان ہر جگہ چلتا رہتا ہے۔ آج رب کا آئندہ دیکھا صبر نہیں، آج میں تمہیں کہتا ہوں بہت صبر کرو، صرف شکر نہیں، میں کہتا ہوں بہت شکر کرو، صبر بھی کرو لیکن بہت زیادہ صبر کرو، شکر بھی کرو لیکن بہت زیادہ شکر کرو۔ اب ہم نے جب عنوان یہ جان لیا کہ صبر کرنا بھی مذہب کا عنوان ہے اور شکر کرنا بھی مذہب کا عنوان ہے، اور میں ذرا صبر اور شکر پر ایک حدیث کے الفاظ شیئر کروں آپ سے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدھا ایمان جو ہے وہ صبر کرنا ہے اور آدھا ایمان جو ہے وہ شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ اکبر! رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا آدھا ایمان صبر میں چھپا ہوا ہے اور آدھا ایمان شکر میں چھپا ہوا ہے۔ یہ جناب انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کردہ حدیث کے الفاظ ہے جو میں نے آپ کو سنائے تھے۔ البتہ اس بات میں شک ہمیشہ، اختلاف ہمیشہ سے رہا ہے کہ صبر کرنا افضل ہے یا کہ شکر کرنا افضل ہے۔ آئیں اہل علم اس بات کی طرف بھی گئے ہیں کہ صبر کرنے والا شکر کرنے والے سے زیادہ مقام رکھتا ہے، اور اہل علم اس بات کی طرف بھی گئے ہیں کہ شکر کرنے والا صبر کرنے والے سے اہم مقام رکھتا ہے۔ البتہ فیصلہ صرف سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار سے ہوگا، فیصلہ وہاں سے ہم لینا چاہیں گے کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام صبر کی طرف زیادہ رغبت کرنے کی بات کرتے ہوتے تھے یا شکر کی طرف زیادہ رغبت کرنے کی بات کرتے ہوتے تھے۔ ایک بندے کو حضور رحمتہ العالم نے یہ الفاظ کہتے ہوئے دعا میں سن لیا، اے اللہ تعالیٰ میں تجھ سے صبر کا سوال کرتا ہوں، بظاہر سوال اچھا تھا، اے اللہ میں صبر کا سوال کرتا ہوں، بظاہر سوال اچھا تھا، لیکن رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا، اور رو کر کے اس کے اندر چھپی ہوئی ایک باریک کہانی کی طرف اشارہ کر دیا۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو اللہ سے مصیبتیں مانگنے کا سوال کر رہا ہے، بھائی مصیبت آئے گی تو صبر کریں گے نا، یہ کہنا کہ اے اللہ مجھے شفا دے تو بیماری ہوگی تو شفا ہوگی نا، اے اللہ میرا پیٹ بھر دے تو پیٹ بھوکا ہوگا تو پیٹ بھرے گا نا۔ تو اس نے کہا کہ اے میرے اللہ مجھے صبر کی توفیق دے، میرے حضور نے کہا یہ تو نے مصیبت مانگی ہے اللہ سے، ایسے نہ کرنا، تو حضور پھر کیسے کروں؟ میں تو یوں کہے اے اللہ مجھے عافیت عطا فرما، مجھے مصیبت آنا ہی نہ دے، مجھے عافیت عطا فرما دے۔ تو یہ اس حدیث سے باہر کے استدلال کیا گیا ہے کہ صبر نتیجہ ہوتا ہے کسی مصیبت کے آنے کا، تو حضور تو مصیبتوں کو ہٹانے کی دعا کرنے کی بات کیا کرتے تھے، تمہارا جب مصیبتیں ہی نہ رہیں گی تو نتیجے میں صبر کدھر سے آئے گا؟ تو لہٰذا لگتا ہے کہ صبر کا مقام کچھ کم ہے اور شکر کرنے کا مقام کچھ زیادہ ہے، لیکن یہ حضور کی حدیث ہی تھی جو میں نے آپ کی خدمت میں بیان کر دی۔ اب میں آپ کے لیے یہ عنوان کھولنا چاہوں گا، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس عنوان کو کھولوں، صبر کرنا کیا ہے اور بہت زیادہ صبر کرنا کیا ہے، فرق تو ہونا چاہیے نا۔ یعنی کیا صبر کرنا یوں ہے کہ ہم کہیں کہ صبر کیا، اور بہت زیادہ صبر کرنا یوں ہے کہ صبر کیا صبر کیا، کیا یہ ہے تکرار کر دینا، یہ کیا یہ صبر ہوگا؟ جی ہرگز یہ نہیں، بہت مضبوط معنی میرے پاس محفوظ ہے، میں نے آپ کی توجہ لگا نہیں ہے وہاں۔ اچھا شکر کرنا کیا ہے؟ ہم نے پانی پیا تو کہا الحمدللہ، لو جی یہ ہو گیا شکر کرنا، اور ہم نے پانچ بار کہہ دیا الحمدللہ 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 الحمدللہ، تو یہ ہے زیادہ شکر کرنا؟ یعنی کس سینس میں ہم اس جملے کو سمجھیں کہ بہت زیادہ صبر کرو، وہ کون سا معنی ہے جس کی طرف قرآن اشارہ کر رہا ہے؟ آج میں نے وہ کلک کرنا ہے آپ کے لیے، جو میں نے کہا ہے وہ نہیں ہے، یہ تو میں نے بطور سوال آپ کے سامنے رکھا۔ کیا ایک بار صبر کرنا ہے اور دس بار کرنا زیادہ صبر کرنا ہے؟ جی نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ کیا ایک بار شکر کرنا یہ تو ہوگا شکر کرنا، اور چالیس بار شکر کرنا کسی نعمت کے نتیجے میں تو یہ ہے زیادہ شکر کرنا؟ یہ بات نہیں ہے، ماجرا کوئی اور ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر! اور میں چاہتا ہوں کہ کئی تفسیروں کو ملا کر اگر میں ایک جملہ تیار کر دوں تو یقین جان لیجئے کہ میرا مقصد پورا ہو جائے گا۔ اب آپ دھیان آپ نے لگانا ہے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و علیہ وسلم، انسانوں پر جو مشقتیں آتی ہیں وہ دو طرح کی ہوتی ہیں، انسان جس چیز میں آزمایا جاتا ہے وہ دو طرح کی ہیں۔ جواب شروع ہو گیا، صبر کیا ہے اور بہت زیادہ صبر کیا ہے، شکر کیا ہے اور بہت زیادہ شکر کیا ہے۔ انسانوں پر بہت زیادہ جو انسانوں پر مشقتیں تکلیفیں آزمائشیں آتی ہیں ان کا تعلق دو جہتوں کے ساتھ ہوتا ہے، میں آپ کے سامنے دونوں جہتیں بیان کروں گا۔ بھائی دیکھو، آپ کو انجیکشن لگنے لگا ہے، یہ آپ کو پتہ کہ درد ہوگی، اس درد کا تعلق بدن کے ساتھ ہے اور سہنے کا تعلق بھی بدن کے ساتھ ہے۔ اب منہ بند کر کے تو زور سے آنکھیں بند کر کر کے تو برداشت کر لیتے ہو، صبر ہو گیا، انجیکشن لگنا تھا صبر ہو گیا، لیکن اس مصیبت کا تعلق بھی بدن کے ساتھ تھا اور اس صبر کا تعلق بدنی قوت کے ساتھ تھا، آپ نے برداشت کر لیا۔ آپ اچانک چلتے چلتے کہیں گرے،
تو جسم پر چوٹ لگ گئی اور پھر اب وہاں سے لے کر گھر تک یا ڈاکٹر کے پاس تک تو جانا ہے, درد ہو رہا ہے, تکلیف آ گئی ہے, لیکن اس کا تعلق جسم کے ساتھ ہے, بدن کے ساتھ ہے, اور مشقت بدن کے ساتھ ہے. آپ نے بدن کا زور لگایا, ول پاور کو ذرا ہیٹ اپ کیا اور گھر تک چلے گئے اور یا پھر آپ ڈاکٹر تک چلے گئے تو آپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, 100 اس طرح کی حادثات و واقعات ہو گئے, آپ کو بوجھ اٹھانا پڑ گیا. بعض اوقات ایک لانگ ٹائم ہم بڑا بوجھ نہیں اٹھا سکتے لیکن یہاں سے لے کر وہاں تک تو اٹھا ہی سکتے ہیں, پٹھوں میں کھچاؤ آ جاتا ہے لیکن کر تو لیتے ہیں. مشکل پڑ گئی, گھر میں آگ لگ گئی, بہت سارا سامان گھر سے میں باہر لے کر آنا پڑ گیا, دکان میں آگ لگ گئی, آگ میں گھس کر کے تو بہت سارا سامان گھر دکان سے باہر لے کر آنا پڑ گیا, لیکن اس صبر کا تعلق جسمانی طاقت کے ساتھ ہے. یہ تو ہم کرتے ہی رہتے ہیں, یہ تو ہوتا ہی رہتا ہے, یہ تو بہت آسان ہے, یہ تو ہوتا ہی رہتا ہے, یہ تو بہت آسان ہے. جسم کو کوئی شے برداشت کروا دینا یہ تو ہوتا رہتا ہے, بھوک برداشت کر لیتے ہیں ہم, رمضان آتا ہے تو بھوک برداشت کرتے ہیں, لیکن یہ تو ہوتا رہتا ہے. ایک صبر کی اگلی کہانی ہے جس کو کرنے والے کے لیے قرآن نے کہا یہ بہت صبر کرنے والا ہے. وہ اگلی کہانی کیا ہے, میں نے آپ کی توجہ وہاں لگانی ہے. جسمانی تکلیف آ گئی, جسمانی قوت کو استعمال کر کے ہم نے اپنے آپ کو روک لیا, چپ کر گئے, برداشت کر لیا, یہ تو ہو گیا صبر. لیکن صبار کیا ہے, ہمت ہے تو دھیان کرنا, شاید میں ابھی فیل نظر آؤں, شاید آپ بھی فیل نظر آؤ, کوئی کامیاب بھی ہو جاتا ہے نظر آ جائے. بھائی دیکھو میرے پیارے دوستو, جسم پر کنٹرول آسان ہے, رک رہا ہوں, جسم پر کنٹرول آسان ہے, جیسے تیسے کرتے ہم برداشت کر لیتے ہیں, گرمی برداشت کر لیتے ہیں, ٹھنڈ یک ہوا چل رہی ہو تو گھر تک جانے میں یک بستہ ہوا لگی ہے لیکن برداشت کر لیتے ہیں. جسم پر کنٹرول آسان ہے, جملہ بولنے لگا ہوں, جسم پر مشقت ہے تو کنٹرول کرنا آسان ہے, لیکن خواہشات پر جب گناہوں کا حملہ ہوتا ہے نا, اس سے اپنے آپ کو روک لینا یہ بہت مشکل ہوا کرتا ہے. بڑے بڑے پہلوانوں کو گرتے دیکھا ہے, بڑے بڑے زوراوروں کو گرتے دیکھا ہے, بڑے بڑے طاقتور انسانوں کو یہاں ہم نے گرتے دیکھا ہے, آپ نے بھی گرتے دیکھا ہے, کوڑی کوڑی پر بک گئے, بات بات پر بک گئے, رشوت, زنا, شراب, عورتوں کے پیچھے بھاگنا, جھوٹ بولنا اور گالیاں نکالنا, گلوچ کرنا, یعنی جو انسان کی طبیعت ہے, تو طبیعت جس کام کو کرنے کو چاہ رہی ہو اور شریعت کہے کہ نہیں کرنا, رب کا عنایت ہے کہ جو اپنی طبیعت کو یہاں سے روکے گا نا, یہ صبر کرنے والا نہیں ہے, یہ بہت زیادہ صبر کرنے والا ہے. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اور میں اس کی مثال, یہ اللہ نے میری مدد کر دی ہے اچانک, میں اس سے ملتی جلتی معنویت آپ کو میں حدیث رسول سے نکال کر آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں. اور حدیث آپ کو آتی ہے, کئی حدیثیں آپ کو آتی ہیں, آپ 17 سال ہو گیا آپ کے میرے ساتھ چلتے ہوئے اور مجھے آپ کے ساتھ چلتے ہوئے, کئی حدیثیں آپ کو آتی ہیں. میں کہتا ہوں کہ چیپٹر اور ہے, سبجیکٹ اور ہے, عنوان اور ہے, باپ اور ہے, لیکن کہانی کچھ ایسی ہوگی, ایک ہوتی ہے جسمانی شے, ایک ہوتی ہے روحانی شے اور طبی شے. اور میں اس پر آپ کو حدیث کے الفاظ بتاؤں, کیا حضور رحمت عالم علیہ السلام نے پوچھا نہیں تھا کہ پہلوان کون ہوتا ہے؟ کیا صحابہ نے جواب دیا نہیں تھا حضور جب پکڑ کر پھینکے نیچے, یہ پہلوان ہوتا ہے؟ تو پھر میرے حضور نے انکار نہیں کیا تھا اور کہا تھا کہ آؤ ایک میں پہلوان تمہیں بتاتا ہوں, جس کو غصہ آ رہے تو وہ غصے کو دبا لیتا ہے, وہ پہلوان ہوتا ہے. سمجھ آئی ہے؟ یعنی ایک ہوتا ہے جسمانی زور پر کچھ کر گزرنا اور ایک ہوتا ہے طبیعت کے تقاضوں کو ذبح کر دینا, گناہوں کے خلاف, شریعت کے خلاف چلنے پر طبیعت کے تقاضوں کو ذبح کر دینا. تو آج صحابہ کہہ رہے تھے جو پٹخائے, میرے حضور نے کہا نہیں, میں آج اسے کہتا ہوں, آج میں اسے خراج تحسین پیش کروں گا, جسے غصہ آ رہا ہے تو وہ اس کو پی جاتا ہے, وہ پہلوان ہوتا ہے. آؤ میں ایک اور حدیث, میری مدد ہو گئی. پوچھا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے, بتاؤ من المجاہد, مجاہد کون ہوتا ہے؟ تو صحابہ نے بول دیا, حضور اللہ جی جائے حدافی سبیل اللہ, تلوار پکڑے, کاٹے, مرے, کٹ جائے, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. کہا نہیں, ایک اور بھی مجاہد ہوتا ہے. حضور وہ کون سا؟ کہ الذی جاہد بنفسہ فی اطاعت اللہ, جو اندر کے انسان سے لڑتا ہے, چل آ تجھے اللہ کی بندگی کرواؤں, چل آ تجھے اللہ کی اطاعت کرواؤں. اندر کے انسان کو زیر کرنا یہ بہت بڑا جہاد ہوتا ہے, یہ بہت بڑی بہادری ہوتی ہے, یہ بہت بڑی پہلوانی ہوتی ہے. ایک اور حدیث رب کائنات نے مجھے تسلسل کے ساتھ یاد کروا دی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا من المہاجر, مہاجر کون ہے؟ کہا حضور وہ جو ہجرت کر جائے, گھر بار چھوڑ دے, مال و دولت چھوڑ دے. نہیں, آج میں ایک اور مہاجر بتاتا ہوں, الذی ہاجر عما نہى اللہ ورسولہ, جس نے وہاں سے ہجرت کر لی جہاں سے رب کائنات نے منع کیا ہے, ہر ایسے کام کو چھوڑ دیا, آج میں محمد اسے مہاجر قرار دے رہا ہوں. میرا خیال ہے کہ عنوان کھل گیا, بات کھل گئی, بات بہت واضح ہو گئی کہ رب کائنات نے کہا کہ ان فی ذلک لآیات لکل صبار, جو بہت زیادہ صبر کرنے والا ہوتا ہے وہ ان ایسی آیات میں غور کرے, اللہ نے اس کے لیے بڑا کچھ رکھا ہوا ہے. صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین. اچھا, اتنی باتیں کہنے کے بعد میں اس عنوان کی اہمیت کو چاہوں گا کہ جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ
نے اس عنوان کو کن الفاظ میں تعبیر دی ہے؟ میں چاہوں گا کہ خواجہ جنید بغدادی نے اس عنوان کو کن الفاظ میں تعبیر دی ہے. بات صبر کی نہیں, بات بہت زیادہ صبر کرنے کی ہے. بات صبر کی نہیں, بات بہت زیادہ صبر کرنے کی ہے. جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے کہ جیسے تمہارے جسم, تمہارا جسم سامنے ہے, سمجھتے ہو کہ پورے جسم میں سر کی قیمت کیا ہے؟ جانتے ہو کہ پورا جسم میں سر کی قیمت کیا ہے؟ سر ہے تو جسم سلامت, سر کٹ گیا تو جسم ختم. سمجھتے ہو کیا ہے سر کی قیمت پورا جسم میں؟ یہ مثال دی آپ نے اور ذہن کو جوڑا, اور جب انسان سمجھا کہ ہاں ہم سمجھ گئے ہیں کہ پورے سر, پورے جسم میں سر کی قیمت کیا ہے, ساتھ ہی آپ نے فرمایا کہ سر کی جو قیمت پورے جسم میں ہے, صبر کی وہی قیمت تمہارے ایمان کے اندر ہے. صبر ہے تو ایمان سلامت ہے, اور اگر صبر نہیں ہے تو کئی بار بندہ ایسا بول بولتا ہے بے صبری میں, اللہ سے شکوہ کرتے ہوئے ایسا بول بولتا ہے, بندے کا ایمان فنا ہو جاتا ہے. میں کہتا ہوں جناب علی پاک کا قول ہو گیا یا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی علم کی خیرات ہو گئی. جناب علی پاک کا علم آتا تو حضور سے ہی ہے نا, سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام ہی سے آتا ہے نا. تو حضور احمد عالم کا کلام میں نے پہلے آپ کو سنایا نہیں ہے, آدھا صبر شکر ہے اور باقی آدھا صبر, آدھا ایمان شکر ہے اور باقی آدھا ایمان صبر کرنے میں رب کا اعنات نے رکھا ہوا ہے. تو عنوان بہت اہم ہو گیا, بہت اہم ہو گیا. ہمیں نکی نکی باتوں پر تو شور وا ویلا کرنا ہی نہیں, حق ہی نہیں پہنچتا. چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم واویلا مچائیں. میں ایسے بندے بھی جانتا ہوں بھائی, اگر پوچھ لیا ہے ہاں جی کائی صاحب کیا حال ہے تو بس کافی ہے جی, اللہ کا شکر ہے, لاکھ لاکھ شکر ہے. کہ بتانا ضروری ہے پرسوں سے بخار چڑھا ہوا ہے, بتانا کوئی ضروری ہے؟ وہ چپ کر جاؤ اللہ کے بندو, چپ خاموش ہو جاؤ. ہم صبر کے نچلے درجے پر بھی ذرا کم ہیں, ہمیں تو اس سے اوپر والے درجے پر جانا چاہیے. ہانی کیسی گزر رہی ہے؟ اللہ کا شکر ہے جی, بس یہ ہوگا صبر. اچھا میں کہوں گا کہ ہانی کیسی گزر رہی ہے؟ بس یار پرسوں سے روٹیاں نہیں رک رہی. ایسے ہی دو چار پرانی دنوں کی کہانی کہہ کر کے تو اظہار شکوا کرنا بھی ضروری ہوتا ہے. بس بندہ مومن کی زبان کیا حال ہے, شکر ہے. کاروبار کیسا ہے, اللہ کا شکر ہے. صحت کیسی ہے, اللہ کا شکر ہے. بچے کیسے ہیں, اللہ کا شکر ہے. یہ صبر نہیں ہے, یہ بہت زیادہ صبر ہے. آن قریب میں یہ الفاظ آپ کی خدمت میں کہنا چاہتا ہوں, شکوا نہیں کرنا. ہاں اللہ کے حضور تنہائیوں میں جا کر فریاد کرو, مولا کرم نہیں کر دیتا, مہربانی فرما دے, کافی ہو گیا ہم گنہگار بندوں کے ساتھ. تنہائیوں میں جاؤ, بندوں سے شکوا کرنے کا فائدہ ہی نہیں ہے. تنہائیوں میں جا کر اپنے رب سے التجا کرو, اے میرے اللہ کافی زمانہ گزر گیا ہے, میں تیری اس نعمت سے بہرمند ہو رہا ہوں جو تو نے مصیبت اور آزمائش کی صورت میں ڈالی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ کمزور بندہ ہوں, کرم فرما دے, اس نعمت کو بدل نہیں دیتا ہے دوسری نعمت کے ساتھ. تو فریادی بنو رب کائنات کے. اچھا تو جناب علی کا قول میں نے آپ سے کہا, اور اب میں جناب جنید بغدادی کا قول آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا. آپ نے کہا کہ بہت زیادہ صبر یہ ہے, بہت زیادہ صبر یہ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں آپ کو ماحول کی مثال کہوں گا, شاید سمجھنا آسان ہو جائے. لو میرے دوست میری انگلی پر لگ گئی چھری. بعض کا چھوٹی مثال کہنے سے بڑی بات سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. تو ایک یہ ہے کہ میں نے ایسے کیا, آخرکار چپ کر گیا, لیکن کچھ ویوز تو میرے بنے ہیں نا, کچھ اظہار تو میرے درد کے ہوئے ہیں نا. اور ایک یہ ہے کہ چھری لگ گئی, میں نے کہا پانی لاؤ یار چھری لگ گئی ہے, خلہو نکل رہا ہے, اور پٹی باندھ دی. منہ پر کچھ بھی اظہار ہی نہیں ہوا, کوئی شکل بنی نہیں ہے, کوئی اظہار ہوا ہی نہیں ہے, بغیر کچھ اظہار کیے کہ مجھے کچھ ہوا ہے. تو پھر پٹی چھٹی باندھ لی یا چپ کر گئے. ان دونوں حالتوں کا فرق آپ کو سمجھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کسی آزمائش میں ڈالے, ایک یہ ہے کہ منہ بندہ بسور ہے, تکلیف کا اظہار کرے, منہ پر وٹ شٹ پڑے اور کپڑے بوسیدہ ہوں, شخصیت ٹوٹی ٹوٹی لگے, پھر پوچھا جائے کیا ہوا یار یہ ہوا. اور ایک یہ ہے کہ مصیبت پر مصیبت آئے چلی جا رہی ہے, مشقت پر مشقت آئے چلی جا رہی ہے, اور بندہ جیسے مصیبت آنے سے پہلے اللہ کی رضا پر راضی رہنے کے لیے شکر گزار تھا, اب بھی اللہ کے حضور ویسے ہی ہے. اس نے کوئی اپنا ماحول بنایا ہی نہیں ہے کہ مجھے پر مصیبت آ گئی, پریشان ہو گیا ہوں, آئے ہائے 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 میرے ساتھ کیا ہو گیا, اس نے کوئی اظہار ہی نہیں کیا. جناد بغدادی فرماتے ہیں یہ ہے بہت زیادہ صبر کرنا. یہ ہے بہت زیادہ صبر کرنا. یہ تو لیکن یہ تو ظاہر ہے کہ خاص لوگوں کو ہے نا, اور خاص لوگوں کا جو علاقہ ہے, شہر ہے روحانیت میں, جو خاص لوگوں کا شہر ہے, اس کا دروازہ بند نہیں ہے. آپ بھی داخل ہو سکتے ہیں اس میں, میں بھی اس میں داخل ہو سکتا ہوں. وہ جو خواص امت ہوتے ہیں, جو اہل اللہ کے مقام پر فائز ہوتے ہیں, تو اہل اللہ کے گروپ میں داخل ہونے کے لیے دروازہ بند نہیں ہے. دو دروازے بند ہو چکے ہیں, اس کے علاوہ باقی دروازے بند نہیں ہیں. نبی ہونے کا دروازہ بند ہے, اور اس پر ہم مسلمانوں کا ایمان ہونا چاہیے, اور صحابی ہونے کا دروازہ بند ہے.
آج نہ کوئی شخص نبی ہو سکتا ہے اور آج نہ کوئی شخص صحابی ہو سکتا ہے. وہ 70-70 بار بھی خواب میں ملاقات ہو جائے تو بندہ صحابی نہیں ہو سکتا ہے. وہ سرکار دو عالم کی ظاہری زندگی ہی کے ساتھ خاص تھا اور متعین تھا. آج نبی بندہ نہیں بن سکتا ہے, صحابی نہیں بن سکتا ہے, لیکن اللہ کے مقرب بندوں میں داخل آج بھی ہوا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے کہ یہ مقام بہت بڑے لوگوں کا مقام ہے, لیکن اس میں داخل تو ہوا جا سکتا ہے, ہمت کی جا سکتی ہے, اللہ سے توفیق مانگی جا سکتی ہے. میں آپ کے سامنے تیسرا قول عرض کرنا چاہوں گا, اور صبر کرنے کا نہیں, بہت زیادہ صبر کرنے کا. حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہوتے تھے کہ ذرا سوچو کہ جن جن چیزوں سے اللہ تعالی نے منع کیا ہے نا, ویسے وہ ساری چیزیں ہیں بڑی ایسی کہ ان میں انسان رغبت بڑی کرتا ہے. جن جن چیزوں سے منع کیا ہے نا, میں کہتا ہوں عورتوں سے منع کیا ہے, انسان رغبت بڑی کرتا ہے. چوری کرنے سے, چوری کر کے مال حرام کے طریقے سے مال کمانے سے منع کیا گیا ہے, لیکن مال آئے جیسے مرضی آ جائے انسان اس مال کی رغبت بڑی کرتا ہے. میں کہتا ہوں کہ لفنگے بازیاں کرنا, آوارہ پھرنا, اللہ کے حکام کی پرواہ نہ کرنا, نماز کا ٹائم ہو گیا پرواہ ہی نہیں کرنا, آوارہ گھومتے رہے, ویسے 6-6, 7-7 گھنٹے ضائع ہو جائیں لیکن اللہ کے گھر میں آ کر آدھا گھنٹہ مشکل ہو جائے, تو یہ جو خلاف شریعت امور ہیں ان میں انسان ویسے رغبت بڑی کرتا ہے. ہا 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 لطیفے, شور شرابے, کھیل کود, رغبت بڑی کرتا ہے انسان اس کے اندر. لیکن ذوالنون مصری فرماتے ہوتے تھے کہ جس بندے نے ان چیزوں کو مسخر کر لیا جن چیزوں سے رب کائنات نے منع فرمایا ہوا ہے, جن چیزوں سے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا ہوا ہے, زور بہت لگتا ہے, طاقت بہت لگتی ہے, ہمت بڑی کرنی پڑتی ہے, دل بار بار اندر سے للچا ویسے رہا ہوتا ہے. جناب ذوالنون مصری فرماتے تھے جس نے منہیات شرعیہ سے اپنا دامن کھینچ لیا اور اپنا ہاتھ کھینچ لیا, یہ سمجھ جائے کہ یہ صبر کرنے والا نہیں ہے, یہ بہت زیادہ صبر کرنے والا ہے. ویسے آپ کو بتاؤں یہ اہل اللہ کے ساتھ کیوں اللہ تعالیٰ کی مدد زیادہ ہوتی ہے, اہل اللہ کے ساتھ کیوں اللہ تعالیٰ کی مدد زیادہ ہوتی ہے. میں جملہ اگر آپ سمجھ سکو تو جلدی سے کہہ دیتا ہوں. رب کائنات ہے کہ ان اللہ مع الصابرین, صرف صبر بھی کرو گے تو اللہ تمہارے ساتھ ہے, صرف صبر ہی کرو گے تو. جو بہت نچلا درجہ ہے نا صبر کرنا, جو کم درجے والا صبر ہے, اگر اتنا بھی کرو گے تب بھی اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہے, اور اگر تم بہت زیادہ صبر کرنے والے ہو جاؤ گے تو اللہ کی مدد بہت زیادہ تمہارے ساتھ ہو جائے گی. پھر یعنی تم اپنا گراف ادھر سے ہائی کر لو گے, ادھر سے اللہ تعالیٰ مدد کا گراف اپ کر دے گا. ان اللہ مع الصابرین, صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ کی مدد, اور جب بہت زیادہ پھر صبر کرنے والے ہوں گے اللہ کی مدد پھر ان کے ساتھ پھر بہت زیادہ ہو جائے گی. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. جناب ابو عثمان فرماتے ہیں کہ میں یہ سمجھا ہوں کہ صبر کرنا تو صبر کرنا ہے, بہت زیادہ صبر کرنا کیا ہے, صبر کرنا تو صبر کرنا ہے لیکن بہت زیادہ صبر کرنا کیا ہے. میں کوشش کرتا ہوں یہ جملہ کسی طریقے سے میں آپ تک پہنچانے میں کامیاب ہو سکوں, میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ جملہ آپ تک پہنچانے میں کامیاب ہو سکوں. چلے اپنی بچپن کی کہانی سناتا ہوں آپ کو, شاید میں اس میں کامیاب ہو جاؤں. کہیں آپ کی زندگی کے بھی اندر بڑی ایسی کہانیاں ہیں, آپ شاید کامیاب ہو جائیں. یہ دیکھو ہم یہاں سے باہر نکلے تو گرمی لگتی ہے, ٹھیک ٹھاک گرمی لگتی ہے, لیکن یہ جو پولیس والے ہوتے ہیں بیچارے, ٹریفک پولیس والے, اللہ تعالیٰ ان کی رزق میں برکت دے, تو یہ سارا دن دھوپ میں, دھوئیں میں پسینے ان کے چھوٹ رہے ہوتے ہیں, تو آپ کیا کہو گے, سر ان کی عادت بن چکی ہے. تو اصل میں ہم تو کبھی کبھی نہیں, ان کی طرح عادت بن چکی ہے. اچھا چلیں, اور میں اپنی بچپن کی کہانی ضرور نہیں سنا سناتا. آپ لوگ ویٹ لفٹنگ کرنے جاتے ہو تو شروع میں وہ جو باٹ ہوتے ہیں 5-5 kg کے, اٹھانا ذرا مشکل ہو جاتا ہے, کھلیاں پڑ جاتی ہیں, لیکن کرتے کرتے 15 پھر 20 اور پھر من اور پھر 2 من, وہ جی یہ کیسے یار, یہ جس کی عادت بن چکی ہے. تو کسی چیز کی جب عادت بن جاتی ہے نا تو پھر آپ کو پتا ہے کہ وہ کام بڑی ایزیلی اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو عادت بننے تک ذرا مشکل لگتا ہے, لیکن جب آپ عادت بن جاتی ہے. اب میں گاڑی ڈرائیو کرتا ہوں, میں کبھی لاہور کا چکر لگا کر آ جاؤں تو میرا دل کرتا ہے کہ میں یار کوئی 2-4 گھنٹے سووں, میری ہڈیاں تھک گئی ہیں. لیکن جو روزانہ ڈرائیونگ کرتے ہیں, یہ سرے ملتان ہوتے ہیں, شام کو لاہور ہوتے ہیں, اگلے 2 دن میں کراچی پہنچے ہوتے ہیں, ان کی ہڈیاں اس طرح درد نہیں کرتی ہیں, کیا کہا جائے گا, وہ سر ان کی عادت پڑ چکی ہے نا. اصل میں ہم تو کبھی کبھی کے ہیں تو ان کی روٹین بڑی زیادہ ہے, تو اس لیے ان کی یہ عادت پختہ ہو گئی ہے. تو اگر آپ کو بات سمجھ آئی ہے, ایک ہوتا ہے ابتدائی درجہ اور ایک ہوتا ہے پھر عادت کا بن جانا. تو حضرت ابو عثمان فرماتے ہوتے تھے کہ کبھی کبھی مصیبت آئے تو بندہ صبر کر لے, پھر کبھی کبھی مصیبت آئے پھر صبر کر لے, بندہ روٹین کرتے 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 صبر کرتا جائے کرتا جائے, یہاں تک پہنچ جائے نا کہ اب اس پر مصیبتوں کے پہاڑ بھی آئے نا تو اس کے لیے صبر کرنے کی عادت بن چکی ہے. کل تک چھری کے کٹنا اس سے برداشت نہیں ہوتا تھا, اور آج پہاڑوں برابر مصیبت بھی ہنس کر برداشت کر لیتا ہے. اگر یہ مقام ہو گیا ہے کہ صبر کرنا تمہاری عادت بن چکی ہے, تو یہ ہے بندہ جو بہت زیادہ صبر کرنے والا ہے. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہ کی مدد ہو جاتی
جاتی ہے کہ میں کوئی بات کہنے میں شاید مضمون ادھر سے ادھر ٹرانسفر ہو جاتا ہے، ورنہ بعض مضامین ذرا مشکل ہوتے ہیں کہ انہیں میں کیسے آپ کے سامنے بیان کروں. میں نے ایک بانا سنبھال کے رکھا ہوا تھا، اسی پر بات سمیٹوں گا، اسی پر بات سمیٹوں گا. کوئی بھی اہل دل اس سے لذت مند ہو سکتا ہے. جناب شبلی کے پاس ایک ملنگ آیا، جناب شبلی کے پاس ملنگ آیا، مجھے اس پر حدیث بھی یاد آ گئی الحمدللہ. جناب شبلی کے پاس ملنگ آیا، کہا جی شبلی سنا بڑا تو دانا ہے تصوف میں، یہ صبر کیا ہے، بتاؤ کہ صبر کیا ہے. جناب شبلی کہنے لگے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ صبر یہ ہے کہ نہیں، اس نے کہا کہ سخت صبر کیا ہے، صبر نہیں سخت صبر کیا ہے. تو جناب شبلی نے کہا کہ اللہ کی اطاعت اور بندگی میں اپنے آپ کو روک کر رکھنا، زبردستی کرنا اپنے آپ کے ساتھ، یہ بہت سخت صبر ہے. کہا نہیں میں نے تو سمجھا بڑا دانا ہے، کچھ بھی نہیں نکلا. آپ نے کہا اچھا تو پھر اللہ کی خاطر صبر کرنا، یہ پھر صبر سخت ہوگا. اب اس میں امام راضی کی تفصیل ہے کہ اللہ کی خاطر کا معنی کیا ہے. بعض اوقات بندہ اس لیے رونا پیٹنا نہیں کرتا کہ لوگ کیا کہیں گے، مولوی صاحب کو رو پیٹ رہے ہیں تو بندہ چپ کر جاتا ہے، تو حالانکہ اللہ کی خاطر اندر سے تکلیف چل رہی ہوتی ہے اسے. تو کہا اللہ کی خاطر صبر کرنا، اس نے کہا کہ نہیں کامیاب نہیں ہو سکے ہو. اچھا جناب شبلی نے کہا پھر اللہ کے ساتھ صبر کرنا. اب یہ خود ایک مشکل جملہ ہے، لیکن مجھے چونکہ آگے پہنچنا ہے، اللہ کے ساتھ صبر کرنا. اس آنے والے ملنگ نے کہا بس رہنے دے، بڑا ہو گیا، آپ کو اس سوال کا جواب نہیں آتا ہے. شبلی نے کہا اچھا پھر آپ بتاؤ سخت صبر کیا ہے. اللہ اکبر، میں آہستہ سے کہوں گا، اللہ کرے کہ یہ سمجھ آئے گی بات. شبلی نے کہا کہ اچھا پھر آپ بتاؤ کہ سخت صبر کیا ہے. اس ملنگ نے کہا ہم سب نے اللہ کے پاس جانا ہے، ملاقات ہونی ہے، ادھر رکے ہوئے ہیں، وہ ملاقات جو نہیں ہو رہی اس پر صبر کرنا بڑا سخت صبر ہے. اللہ کے فراق پر صبر کرنا، کوئی وقت کیوں نہیں آ رہا ہے کہ ہم اللہ کی حضور جائیں اور اللہ کی زیارت کریں، اللہ کا دیدار کریں، وقت نہیں آ رہا ہے، یہ بہت سخت صبر ہے، ملاقات نہیں ہو رہی ہماری. اور مجھے حدیث اس لیے یاد آ گئی کہ جب سورۃ الانبیاء ہم پڑھ رہے تھے تو اس میں رسول پاک علیہ السلام کی وفات کا ذکر آیا تھا. آخری تین دنوں میں جناب جبریل آتے تھے اور آ کر پوچھتے تھے کیا محسوس کرتے ہو، رسول اللہ علیہ السلام میں بڑی مشقت محسوس کر رہا ہوں. احمد المحدثین نے سمجھا کہ شاید اس کا معنی یہ ہے کہ وجود اقدس میں کوئی تکلیف ہے، لیکن جن کو سمجھ آئی انہوں نے کہا کہ جبریل بہت مشقت محسوس کر رہا ہوں، وقت کب آئے گا جب اللہ سے ملاقات ہو جائے گی. یعنی یہ میں نے آپ کو وہاں تفسیر کا پہلو بیان کیا تھا. تو ہم تو چھوٹے لوگ ہیں بھائی، وہ ادھر ہی چھوٹی چھوٹی باتوں پر رود ہو کر چپ کر جانے والے لوگ ہیں، لیکن جن کو اللہ نے سمجھ دی ہے، اپنے پیار کی محبت کی لگن جن کو نصیب فرمائی ہے، وہ کہتے ہیں اللہ سے ملاقات کا وقت کب آئے گا. اسی لیے اس بات کی طرف اشارہ کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، الموت تحفۃ المؤمن، یہ جو موت ہوتی ہے یہ ایمان والے کا تحفہ ہوتی ہے، یا ادھر مرتا ہے ساتھ اسے اللہ تعالیٰ کی محبت کی ٹھنڈی چھاؤں نصیب ہو جاتی ہے. جن کو روح سب سے پہلے اللہ کے دربار میں پیش کی جاتی ہے. جمعرات کے درس میں اگر آپ گزشتہ تین درس میں آئے تھے تو کل موت کی تفصیلیں کہانیاں میں نے بتائی تھی، تو روح جو ہے وہ اللہ کے دربار میں پیش کی جاتی ہے، اور یہ روح کا اللہ کے دربار میں پیش کیا جانا ہی یہ اہل اللہ کے نزدیک یہی بہت بڑی ملاقات ہے. جو جنت میں جا کر زیارت ہونی ہے وہ تو ہونی ہی ہونی ہے. میں آج کوشش کرنے کے باوجود میرا ایک لفظ باقی رہ گیا ہے، یعنی ہماری آیت یہاں ختم ہو رہی تھی، ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، بے شک اس میں بہت صبر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں اور بہت شکر کرنے والوں کے لیے. بہت صبر کیا ہے یہ میں نے بیان کر دیا ہے آج، اب بہت شکر کیا ہے اس کے لیے ہمیں اگلے جمعے کا انتظار کرنا ہوگا. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر، واخر دعوانا الحمدللہ.